अच्छा गुड कम्युनिकेशन तो बताइए जल्दी इन शॉर्ट में तेजी अच्छा ये जनाब कौन है
आज के सदर जलसा डॉक्टर असलम परवेज साहब शेखुल जामिया मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, आज की इस यादगार तकरीब की जीनत मेहमान खुसूसी जनाब एम वी कृष्णा राव साहब यौम आजाद तकारीब के रूह रवा
جناب انیس صاحب اور ہماری آواز کو یونیورسٹی کی آواز کو ہر خاص و عام تک پہنچانے کی جد و جہد میں رہنے والی شخصیت جناب میر ایوب علی صاحب، مانو مڈل اسکول کے ہر دل عزیز پرنسپل جناب ڈاکٹر کفیل احمد صاحب، محترم والدین، تمام اساتذہ کرام، عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوم آزاد تقاریب کے اس افتتاحی پروگرام میں میں آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں۔ محترم سامعین، آپ کو یہ جان کر نہایت مسرت و شادمانی ہوگی کہ آج کے اس پروگرام کے مہمان خصوصی جناب وی کرشنا راؤ صاحب ہمارے ڈائس پہ تشریف فرما ہے۔ تعلیم سے آ جناب کا والہانہ جذبہ الفت کا یہ ثبوت ہے کہ آپ نے اپنی تمام تر مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کر ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور اس پروگرام کو زینت بخشا، اور اس کے ساتھ ہی آج کی تقریب ایک خصوصی تقریب ہے، ایک یادگار دن ہے۔ قوموں اور ملکوں کی تاریخ میں کچھ دن ایسے ہوتے ہیں جو عام ایام کے برعکس بڑی قربانی مانگتے ہیں۔ یہ دن بھی فرزندان وطن سے حفاظت کے لیے، وطن کی حفاظت کے لیے تن بندھن کی قربانی چاہتا ہے۔ محترم سامعین، یہ دن جو ہمیں یوم آزاد تقاریب کی جو آج افتتاحی تقریب ہے اور جو یہ تقریب ایک ہفتے تک چلے گی، یہ ایک ہفتے تک ہمیں یہ یاد دلائے گا کہ ہمیں ایک تاریخ، ایک سنگ میل کو پار کرنا ہے۔ یہ دن ہم اپنے محسن اعظم کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے، جنہوں نے ہندوستان کی آزادی سے لے کر اس ملک کو سنوارنے سجانے میں اپنا آخری وقت لگا دیا۔ ہم اس معمار قوم کو یاد کرنے کے لیے اور انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ میں ایک بار آپ سب سے پرزور تالیوں کی درخواست کروں گا تاکہ ہم مولانا ابوالکلام آزاد کے کو بہترین طریقے سے خراج عقیدت پیش کر سکیں۔ محترم سامعین، وقت بہت کم ہے، لہذا میں اور درمیان کے بیچ میں زیادہ دیر تک حائل نہیں رہنا چاہتا ہوں۔ قبل اس کے کہ میں پروگرام کا آغاز کروں، میں اس رب کائنات کے نام سے اس پروگرام کا آغاز کرنا چاہتا ہوں جس کے قبضے میں ہماری اور آپ کی جان ہے۔ تو اس رب کائنات کی تلاوت کے لیے میں 12ویں جماعت سے سلمہ بیگم کو آواز دینا چاہتا ہوں کہ وہ ڈائس پہ آئیں اور تلاوت قرآن پاک سے اس جلسے کا آغاز کریں۔ قرآن اپنے رب کی وہ مکمل کتاب ہے، قرآن اپنے رب کی وہ مکمل کتاب ہے، دنیا کے ہر سوال کا جس میں جواب ہے۔ اسی کے ساتھ تلاوت قرآن پاک کے لیے مائک پر سلمہ بیگم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ولا يغتب ولا
آیت نمبر 12-13 ترجمہ اے ایمان والو بہت گمانوں سے بچو بے شک بعض گمان گناہ ہو جاتا ہے اور عیب نہ ڈھونڈو اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مرے بھائی کا گوشت کھائے تو یہ تمہیں ہرگز گوارا نہ ہوگا اور اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے اے لوگوں ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور ہم نے تمہارے لیے خاندان اور قبیلے بنائے تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پہچان سکو بے شک اللہ کے نزدیک تم میں زیادہ عزت والا ہے جو تم نے سے زیادہ پرہیزگار اور نیکوکار ہے صدق اللہ العظیم شکریہ حاضرین جلسہ رسم بھی ہے اور وقت بھی ہے میں بہت ہی کم وقت لیتے ہوئے میں عبدالستار کو آواز دوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئے اور ہمارے صدر جلسہ کی خدمت میں گلدستہ اور پھول پیش کرے اس کے بعد سید سہیل کو آواز دوں گا کہ وہ آئے جی اور مہمان خصوصی کی خدمت میں گل پیش کریں اور سعدیہ جماعت پنجم کو آواز دوں گا کہ وہ آئے اور شیخ الجامعہ کی خدمت میں گل پیش کریں اس کے بعد میں آسیہ بیگم کو آواز دوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور یوم آزاد تقاریب کے چیئر پرسن جناب انیس صاحب کی خدمت میں گل پیش کریں اور اس کے بعد میں آواز دوں گا میمونہ بیگم کو وہ آئیں جماعت نہم سے اور امیر ایوب علی صاحب کی خدمت میں گل پیش کریں اب آخر میں نازیہ نشاط کو آواز دوں گا کہ وہ اسٹیج کی طرف آئیں اور پرنسپل صاحب کی خدمت میں گل پیش کریں اور ایک چھوٹی سی رسم اور ہے ضرورت بھی ہے میں جناب مختار صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ شیخ الجامعہ کی خدمت میں بیچ پیش کریں اور اسی کے ساتھ میں ڈاکٹر سید فتح اللہ بختاری صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مہمان خصوصی کی خدمت میں بیچ پیش کریں اور جناح صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور انیس حسن آدمی صاحب کی خدمت میں اور میں سمیع اللہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور میرا ایوب علی صاحب کی خدمت میں بیچ پیش کریں اور میں زاہد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور پرنسپل صاحب کی خدمت میں بیچ پیش کریں اور اسی کے ساتھ میں نہایت ادب اور احترام سے بلکہ یوں کہیے کہ نہایت احترام کے تمام واجبات سے میں اپنے مہمانان گرامی سے گزارش کروں گا کہ وہ ہال میں تشریف لے جائیں اور یہاں پہ ننھے منے بچوں کے پروگرامس ہوں گے پہلے خطبہ پیش کریں السلام علیکم کون کیجیے یہ ہم سب کے لیے خوشی کی بات ہے کہ آج کا دن یوم آزاد تقاریب اور پھر اس کا یہ خصوصی دن